ماه رمضان او رب کے مہمان تیرا آنا مبارک ہو. رکھیں گے روزے پڑھیں گے قرآن تیرا آنا مبارک ہو. ماہ رمضان او رب کے مہمان تیرا آنا مبارک ہو. منتظر ہے تیرے ایمان والے قرآن والے. منتظر ہے تیرے ایمان والے قرآن والے. رکھیں گے روزے پڑھیں گے قرآن تیرا آنا مبارک ہو. ماہ رمضان او رب کے مہمان تیرا آنا مبارک ہو. بخشش کا مہینہ ہے تو رحمت کا خزینہ ہے. تو بخشش کا مہینہ ہے تو رحمت کا خزینہ ہے. تو رحمت کا خزینہ تجھ ہی میں آیا ہے رب کا قرآن تیرا آنا مبارک ہو. رکھیں گے روزے پڑھیں گے قرآن تیرا آنا مبارک ہو. ماہ رمضان او رب کے مہمان تیرا آنا مبارک ہو. تیری ہر رات پیاری ہے تیرا ہر دن چڑھ جائیں گے گناہ بنیں گی نیکیاں تیرا آنا مبارک ہو. رکھیں گے روزے پڑھیں گے قرآن تیرا آنا مبارک ہو. رکھیں گے روزے مبارک ہو. ماہ رمضان او رب کے مہمان
رحمان تیرا آنا مبارک ہو. منتظر ہے تیرے ایمان والے، ایمان والے قرآن والے، منتظر ہے تیرے ایمان والے، ایمان والے قرآن والے، مبارک ہو. رکھیں گے روزے، پڑھیں گے قرآن، تیرا آنا مبارک ہو. ماہ رمضان او رب کے مہمان، تیرا آنا مبارک ہو. مہینہ ہے تو رحمت کا خزینہ ہے، تو بخشش کا مہینہ ہے، تو رحمت کا خزینہ ہے، تو رحمت کا خزینہ ہے. تجھ ہی میں آیا ہے رب کا قرآن، تیرا آنا مبارک ہو. رکھیں گے روزے، پڑھیں گے قرآن، تیرا آنا مبارک ہو. ماہ رمضان او رب کے مہمان، تیرا آنا مبارک ہو. تیری ہر رات پیاری ہے، تیرا ہر دن نرالا ہے، چڑھ جائیں گے گناہ بنیں گی نیکیاں، تیرا آنا مبارک ہو. رکھیں گے روزے،